बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा एक शख्स इमाम अली इब्ने अबी तालब अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ। ये शख्स ये जानना चाहता था कि अली वाकई वारिस कुरान है या नहीं। इस वजह से उस शख्स ने अमीरुल मोमिनीन अली इब्ने अबी तालब अलैहिस्सलाम से एक सवाल किया। एक बात याद रहे कि वारिस कुरान वो होता है जो ज़मीन व आसमान, दुनिया व आखिरत, हत्ता कि हर चीज़ का इल्म रखता हो। ना कि उन सब का इल्म रखता हो बल्कि उन सवालात का मुकम्मल जवाब भी रखता हो, और उसके साथ साथ उन सब चीज़ों के बारे में जो सवालात हो, उन सवालात का एक नहीं बल्कि हज़ारों जवाबात रखता हो, उसको वारिस कुरान कहा जाता है। उस शख्स ने ये जानने के लिए कि मौला अली अलैहिस्सलाम वाकई वारिस कुरान हैं या नहीं, उस शख्स ने मौला अली अलैहिस्सलाम से एक सवाल किया कि ए अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, मेरे पास बकरियों का एक झुंड यानी एक रेवड़ है। मैंने उन बकरियों की निगरानी के लिए एक कुत्ता रखा, तो उस कुत्ते के डर की वजह से मेरी सारी बकरियां इकट्ठी रहती हैं। लेकिन ए अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, कुछ दिन पहले मेरी एक बकरी के यहाँ एक ऐसा बच्चा पैदा हुआ। उस बच्चे में बकरी की सिफात तो हैं, लेकिन बकरी की सिफात के साथ साथ कुत्ते की सिफात भी हैं। ए अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, मैं बड़ा परेशान हूँ। मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि ये बच्चा कुत्ता है या बकरी। यहाँ पर तवज्जो तलब बात है, अगर इंसान को बच्चा हो तो उसमें इंसान जैसी सिफात होती हैं, बकरी का बच्चा हो उसमें बकरी जैसी सिफात होती हैं, अगर कुत्ते का बच्चा हो तो उसमें कुत्ते जैसी सिफात होती हैं। लेकिन यहाँ पर तवज्जो तलब बात यह है कि बच्चा बकरी का है और सिफात कुत्ते की हैं। उसके बाद जब उस शख्स ने अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्ने अबी तालब अलैहिस्सलाम से ये सवाल किया, तो अमीरुल मोमिनीन हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ऐ शख्स, अगर तू ये जानना चाहता है कि ये बकरी का बच्चा है, कुत्ता है या फिर बकरी, तो तुम उस बकरी की आवाज़ को सुन। अगर बकरी का बच्चा कुत्ते की तरह भौंकता है तो तुम समझ लो कि ये बच्चा कुत्ते का है, और अगर वो बच्चा बकरी की तरह बोलता है तो वो बकरी का बच्चा है। ये सुनकर वो शख्स कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, मैं ये पहले ही करके देख चुका हूँ कि कभी वो बच्चा कुत्ते की तरह भौंकता है और कभी वो बच्चा बकरी की तरह आवाज़ निकालता है। तो फिर इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो फिर उस बकरी के बच्चे को पानी पिलाकर देख। अगर बकरी का बच्चा कुत्ते की तरह पानी चाट कर पिए तो फिर समझ ले कि वो बच्चा कुत्ता है, और अगर वो बकरी का बच्चा बकरी की तरह घूंट ले लेकर पानी पिए तो समझ ले कि वो बकरी का बच्चा है। तो इस पर वो शख्स कहने लगा कि ए अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, मैं ये भी करके देख चुका हूँ कि कभी वो बच्चा कुत्ते की तरह ज़बान से पानी चाट कर पीता है और कभी बकरी की तरह पानी पीता है। हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तो फिर तुम ऐसा करो, उस बकरी के बच्चे को अपनी बकरियों के झुंड यानी रेवड़ से अलहदा कर लो। अगर ये बकरी का बच्चा बाकी बकरियों के साथ झुंड में चलता है तो समझ ले कि ये बकरी का बच्चा है, और अगर ये बकरी का बच्चा तेरी बकरियों के किनारे किनारे चलता है तो तुम समझ लो कि ये कुत्ता है। ये सुनकर उस शख्स ने कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, मैं ये भी करके देख चुका हूँ, कभी वो बच्चा बकरियों के झुंड में चलता है और कभी उस झुंड के किनारे पर। तो उस पर अमीरुल मोमिनीन हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अच्छा, तो तुम ऐसा करो कि उस बकरी के बच्चे को गोश्त का टुकड़ा डालकर देखो। अगर वो गोश्त को मुंह लगा ले तो समझ लो कि वो कुत्ता है, और अगर वो गोश्त को मुंह लगाने से मुंह मोड़ ले तो समझ ले कि वो बकरी का बच्चा है। तो इस पर उस शख्स ने कहा कि ए अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम, मैं ये भी करके देख चुका हूँ कि ये बच्चा कभी कभी गोश्त खा लेता है और कभी कभी मुंह मोड़ लेता है। मुझे ये समझ नहीं आता कि मैं इसका क्या करूँ, क्योंकि बकरी का गोश्त हलाल होता है और कुत्ते का गोश्त हराम होता है।
اس میں زمین و آسمان کا فرق ہے، اس لیے مجھے سمجھ نہیں آتا کہ اب میں کیا کروں۔ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، اب جو کام میں تمہیں بتانے جا رہا ہوں، یہ کام تم نے یقیناً نہیں کیا ہوگا۔ تم یہ جاننا چاہتے ہو نا کہ وہ بکری کا بچہ کتا ہے یا بکری، تو تم جا کر اس بکری کے بچے کو ذبح کرو۔ اگر اس بکری کے بچے کے پیٹ سے ایک آنت نکلے جس طرح کتے کے پیٹ میں ہوتی ہے تو تم سمجھ لینا کہ وہ کتا ہے، اور اگر بکری کی طرح کئی آنتیں نکلیں تو تم سمجھ لینا کہ وہ کتا نہیں بلکہ بکری کا بچہ ہے۔ اس کے بعد جب اس شخص نے امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام سے یہ جواب سنا تو فوراً آپ علیہ السلام کے قدموں میں گر کر عرض کرنے لگا کہ اے امیر المومنین علیہ السلام، میرے پاس نہ ہی کوئی بکری ہے اور نہ ہی کوئی کتا ہے۔ میں آپ علیہ السلام کے جوابات کو اس لیے رد کیے جا رہا تھا کیونکہ میں یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ کیا واقعی علی علیہ السلام ان سوالات کے جوابات دیں گے جن کو سن کر میری یہ زبان رک جائے، کیونکہ وارث قرآن ہر سوال کا ایک نہیں بلکہ ہزاروں جوابات رکھتا ہے۔ میں تو صرف آپ علیہ السلام کا امتحان لینے آیا تھا۔ میں یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ آپ علیہ السلام وارث قرآن ہیں یا نہیں۔ آپ علیہ السلام نے میرے ان سوالات کا دریا بہا دیا۔ اگر آپ علیہ السلام کی جگہ کوئی اور ہوتا تو میرے سوالات کے جوابات کی ذرا بھی جزارت نہ کرتا، اور آج مجھے دل سے یقین ہو گیا ہے کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام وارث قرآن ہیں۔ سبحان اللہ۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امامت میں نماز پڑھتے ہوئے توڑ کر گھر چلے گئے۔ وہ وقت جب 3 جلیل القدر فرشتے جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام اور اسرافیل علیہ السلام کو بیک وقت حرکت میں آنا پڑا۔ ایمان افروز واقعہ: ایک دن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز عصر پڑھائی تو پہلا رکوع اتنا طویل فرمایا کہ گمان ہوا کہ شاید رکوع سے سر نہ اٹھائیں گے۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رکوع سے سر اٹھا لیا، نماز ادا فرما لینے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا رخ انور محراب سے ایک جانب پھیر کر فرمایا کہ میرا بھائی اور چچا زاد علی بن ابو طالب کہاں ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آخری صفوں سے عرض کیا، لبیک، میں حاضر ہوں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے ابو الحسن، میرے قریب آ جاؤ۔ چنانچہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریب آ کر بیٹھ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ابو الحسن، کیا تم نے اگلی صف کے وہ فضائل نہیں سنے جو اللہ عز و جل نے مجھے بیان فرمائے ہیں؟ عرض کیا، کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ارشاد فرمایا، پھر کس چیز نے تمہیں پہلی صف اور تکبیر اولیٰ سے دور کر دیا؟ حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی محبت نے تمہیں مشغول کر دیا تھا۔ عرض کیا، محبت اللہ تعالیٰ کی محبت میں کیسے رکاوٹ ڈال سکتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، پھر کس چیز نے تمہیں روکے رکھا؟ عرض کیا کہ جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اذان دی تھی، میں اس وقت مسجد ہی میں تھا اور 2 رکعتیں ادا کی تھیں۔ پھر جب حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اقامت کہی تو میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تکبیر اولیٰ میں شامل ہوا۔ پھر مجھے وضو میں شبہ ہوا تو میں مسجد سے نکل کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر چلا گیا اور جا کر حسن و حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو پکارا، مگر کسی نے میری پکار کا جواب نہ دیا تو میری حالت اس عورت کی طرح ہو گئی جس کا بچہ گم ہو جاتا ہے یا ہانڈی میں ابلنے والے دانے جیسی ہو گئی۔ میں پانی تلاش کر رہا تھا کہ مجھے اپنے دائیں جانب ایک آواز سنائی دی اور سبز رومال سے ڈھکا ہوا سونے کا پیالہ میرے سامنے آ گیا۔ میں نے رومال ہٹایا تو اس میں دودھ سے زیادہ سفید، شہد سے زیادہ میٹھا اور مکھن سے زیادہ نرم پانی موجود تھا۔ نماز کے لیے وضو کیا، پھر رومال سے تری صاف کی
اور پیالے کو ڈھانپ دیا۔ پھر میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو مجھے کوئی نظر نہ آیا، نہ ہی مجھے یہ معلوم ہو سکا کہ پیالہ کس نے رکھا ہے اور کس نے اٹھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غیب کی خبر دیتے ہوئے مسکرا کر ارشاد فرمایا، مرحبا مرحبا اے ابو الحسن، کیا تم جانتے ہو تمہیں پانی کا پیالہ اور رومال کس نے دیا تھا؟ عرض کی، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی بہتر جانتے ہیں۔ ارشاد فرمایا، پیالہ تمہارے پاس جبریل امین علیہ السلام لے کر آئے اور اس میں حضیرۃ القدس کا پانی تھا، اور رومال تمہیں حضرت میکائیل علیہ السلام نے دیا تھا۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام نے مجھے رکوع سے سر اٹھانے سے روکے رکھا، یہاں تک کہ تم اس رکعت میں آ کر مل گئے۔ اے ابو الحسن، جو تم سے محبت کرے گا اللہ عز و جل اس سے محبت کرے گا، اور جو تم سے بغض رکھے گا اللہ عز و جل اسے ہلاک کر دے گا۔ محترم ناظرین، کمنٹ باکس میں پیارے آقا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیارا نام لکھنا مت بھولیے گا، اور ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک شیئر کریں، اور مزید اسلامی واقعات اور سبق آموز کہانیاں سننے اور دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔